نامۂ گل ہوں، ناپردہ ساز، نہ نغمۂ گل ہوں نہ پردہ ساز، میں ہوں اپنی شکست کی آواز، تو اور آرائش خم کا کل، میں اور اندیشہ ہائے دور دراز، میں اور اندیشہ ہائے دور دراز، لافی تم کی فریب سادہ دلی، ہم ہیں اور راز ہائے سینہ گداز، ہم ہیں اور راز ہائے سینہ گداز، ہوں گرفتار الفت ضیاء، ورنہ باقی ہے طاقت پرواز، وہ بھی دن ہو کہ اس ستمگر سے، وہ بھی دن ہو کہ اس ستمگر سے، ناز کھینچوں بجائے حسرت ناز، نہیں دل میں میرے وہ قطرۂ خون، جس سے مسگاں ہوئی نہ ہو گلواز، اے تیرا غمزہ یک کلم انگیز، اے تیرا ظلم سر بسر انداز، تو ہوا
तारिक हो रेज़ सजदा भी नियाज़। गालिब अपनी महबूबा को बड़ा बादब पकारता है, तू हुई को तू हुआ पकारता है। वाह वाह। मुझको पूछा तो कुछ गज़ब ना हुआ, मुझको पूछा तो कुछ गज़ब ना हुआ, मैं गरीब और तू गरीब नवाज, मैं गरीब और तू गरीब नवाज। असदुल्लाह खान तमाम हुआ, ऐदरेगा वो रिंद शायद बास। गालिब के हवाले से मेरी अगर आप एक्टिविटीज़ देखना चाहते हैं तो आप गालिब शिनास उर्दू में सर्च करें और मेरा गाया हुआ कलाम उधर आप देख सकते हैं। ख्वाजा ऑनलाइन 12 में आप मेरे वीडियोस जो है एक जगह पे देख सकते हैं। और कलाम ख्वाजा के हवाले से मेरा अगर कलाम देखना चाहते हैं तो आप कलाम ख्वाजा सर्च कर सकते हैं। अभी तक मेरा गला ख़राब है और मैंने बड़ी ज़्यादती की है इस कलाम के साथ पढ़ के, क्योंकि मेरे बोला नहीं जा रहा और मैंने कलाम पता नहीं कैसे पढ़ दिया, मुझे नहीं समझ आ रही। तो बहरहाल चले, ये भी मैंने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की है कि इस माहौल में कलाम पढ़ दिया है कि जब गला ख़राब हो सिचुएशन में। चले तो गालिब इस गज़ल में उसका नाम किया है जनाब, अपनी हस्ती के मिटने का जिक्र कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरी महबूबा जिसने कभी मुझे जाम इश्क पिलाए, अब वो इतनी बेपरवाह है कि वो अपनी नमूद व नुमाइश पे टाइम सर्व कर रही है, जबकि मैं इश्क के मैदान में उसके लिए अपनी हस्ती मिटा बैठा हूँ और मैं उसकी मोहब्बत में ऐसे गिरफ्तार हूँ जैसे कि अब उसका मेरा खाना पीना ओढ़ना बिछोना सब कुछ जो वो महबूबा की याद ही है, उसके लिए ही हर वक्त तड़पना है। नींद भी उड़ गई, नींद रात नहीं आती, नहीं दिल में वो कतरा खून भी नहीं रहा, जिगर में हाल कहाँ, कभी वो उसको सितमगर कह रहे हैं। मुज़म्मिल कभी हो गए गालिब, कभी अपनी हस्ती, कभी ज़ारी हस्ती मिट गई, कभी अंदरूनी अज़ा जो इंसान को जिस्म को फंक्शन को सारे निज़ाम को कंट्रोल करते हैं वो भी ख़राब हो गए, क्योंकि गालिब को खाने पीने से कोई फुर्सत की तरफ मतवज्जा नहीं है और ना ही वो ज़ाहिर भी है और ना ही वो ज़िंदगी की दौड़ में है कि वो रोज़गार की तरफ जाए, बल्कि महबूबा के इश्क में तड़प तड़प के परवाने की तरह अपनी ज़िंदगी का खात्मा का लेना ही गालिब का जो है ना वो इश्क उसका इस तरफ जा रहा है। तो वो दिन भी वो सितमगर से ना वो जिस तरह वो मुझे से बेपरवाही करती है, तो गालिब कहते हैं अभी कभी मेरा सामना हो तो मैं भी उससे इसी तरह बेपरवाही का इजहार करूं। मगर गालिब ये ना अंगूर खट्टे वाली बात कर रहे हैं, मगर गालिब की जो कैफियत है वो ऐसी नहीं है, बल्कि महबूबा ने तो उसकी हस्ती को तबाह कर दिया। ये तो सिर्फ दिल को तसल्ली देने के लिए या उसको कभी अपनी बढ़तरी जिताने के लिए अगले वो देखें, मुझको पूछा तो कुछ गज़ब ना हुआ, मैं गरीब और तू गरीब नवाज। यहाँ पे बकारी गालिब बन गया है कि वो गरीब को नवाजने वाली है और वो उसका नाम क्या है गरीब तर हो गया उसके इश्क में कि उसने सब कुछ जो है वो ख़त्म कर दिया है। सिर्फ उसके पास सिर्फ महबूबा की याद है और उसके याद में तड़पना है
اور کبھی تو ذکر کرتے ہیں کہ محبوبہ کے نقوش بھی ذہن سے ختم ہو رہے ہیں. تو یہ غالب کے اپنا تخیل ہے عشق کا، اور عشق مجازی کے حوالے سے جتنا اچھا غالب بیان کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں غالب کے حوالے سے جو غالب نے جو عشق مجازی کے حوالے سے جو کام کیا وہ بہت زبردست ہے. مگر یہ ان کے منہ پہ تھپیڑا بھی ہے جو آج کل جعلی عشق کے دعوے دار ہیں، اور ان کا عشق صرف اور صرف مفاد پرستی پہ بیس کرتا ہے. عشق مفاد پرست نہیں ہوتا، بلکہ یہ تو روح کی وہ بے چینی ہے جو اللہ کی طرف سے دو شخصیات کو ملتی ہے، اور پھر وہ باہم ایک دوسرے کے عشق میں گرفتار ہوتے ہیں. مگر یہاں پہ غالب تو کیلا کی روح تو تڑپتی ہے، مگر غالب کی محبوبہ نہیں کرتا. لہذا کیا غالب اس کی حسن پرستی سے متاثر تھا، اس کی شخصیت سے متاثر تھا؟ یہاں اگر وہ دھوکے باز بھی ہے تو اشاعت تو اتنے بیوقوف نہیں ہوتے کسی دھوکہ کا. تو پھر وجہ کیا ہے کہ غالب اس کا نام کیا ہے، حالوں کی ہستی کی مٹی. یہاں پہ ایک نقص مجھے نظر آتا ہے. کیا غالب نے اپنا عشق تخیلات میں ہی کریٹ کیا ہے، اور جو عشق کا پورا مفہوم ہے وہ غالب کا نقص کا اس لیے شکار ہو جاتا کہ محبوبہ بھی اگرچہ قیدوں کا تصور ہوتا ہے، مشکلات پیش آتی ہیں، اور پایہ تکمیل تک پہنچنے میں عشق کے بڑی سختیاں جھیلنی پڑتی ہیں. جفا نہ ہو عشق میں تو عشق ہی نہیں ہے. مگر یہاں پہ جو عشق کی پیچیدگی ہے وہ صرف قیدوں کی وجہ سے نہیں ہے. قیدوں تو نظر نہیں آ رہے، ہاں کہیں لوگ جو ہیں ذکر کرتے ہیں، افسانے تراشتے ہیں، اس کا ذکر کیا غالب نے. مگر یہاں پہ فی الحال جو غالب کے عشق کو پایہ تکمیل تک پہنچنے میں جو خامی نظر آتی ہے وہ منزل تک نہیں پہنچ پا رہا. وہ یہی ہے کہ اس کی محبوبہ اس سے منہ موڑے ہوئے. ورنہ یہاں پہ قیدوں اتنے زیادہ نہیں ہیں جس طرح عشقیہ مجازی داستانوں میں ہمیں نظر آتے ہیں، ہیر رانجھا سونی مائی وال میں اور دوسری چیزوں میں. یہاں پہ نہیں ہے. مگر ہاں یہ علیحدہ سی بات ہے کہ اس کی محبوبہ جو لوگ افسانے تراشتے ہیں غلط ملط غالب اور اس کے درمیان، غالب پکارتا ہے اور غالب کے متعلق اور اس کے متعلق جو باتیں کرتے ہیں لوگ، تو اس وجہ سے میں بھی ہو سکتا ہے وہ ناراض ہو کے لوگ اس کے اور اس کے متعلق جو تعلق جوڑ رہے ہیں تو اور کچھ عجیب باتیں کر رہے ہیں، تو وہ کیوں اس سے پیچھے ہٹی اس مقام سے عشق کے، اور یوں لوگوں کو باتیں کرنے کا موقع مل گیا اور غالب تڑپ رہا ہے اور یہ وہ لوگ افسانے تراش رہے ہیں. تو اشاعت کی تو پوجا ہر گھر میں ہوتی ہے، کیونکہ یہ مقام ہی ایسا ہوتا ہے. عشق حقیقی ہو یا عشق مجازی ہو، لوگ پرستش کرتے ہیں شخصیات کی، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے مقام کیے ہوئے عہدے ہوتے ہیں، اور ان کی کردار کی خوبصورتی کی وجہ سے ہی ایسا ممکن ہوتا ہے. آج لڑنے کے مرد و زن کیا جانے عشق کیا ہوتا ہے، یہ بیچارے ان کے کردار میں اسٹرینتھ نہیں ہے، اور نہ ہی ان کو پتہ ہے کہ اس کا نام کیا ہے، عشق کے مقامات کیسے اشکارا کرنا ہے. وہ تو کردار کی خوبصورتی ہوگی، جذب و مستی ہوگی، پھر مشکلات پیش آئیں گی، پھر ہی جا کے بندہ اپنی منزل پہ پہنچتا ہے. اب آپ سے اجازت چاہیں، خدا حافظ.